ملک میں انتخابات کا جو زور و شور سے چرچا ہو رہا ہے اور ہر پارٹی اپنے اپنے منشور لے کر آ گئی ہے, یہ پی ٹی آئی نے جو اپنے منشور دیے اس میں مجھے ایک نقطہ سمجھ نہیں آیا, معیشت. یہ معیشت کیا چیز ہے, جو اس کا کیا تعلق ہے عام آدمی سے, اس کو کیا اس بات سے لینا دینا کہ وہ معیشت کو سوچے؟ کہنا عام آدمی کا ہی تو معیشت سے لینا دینا ہے. اگر معیشت مضبوط ہوگی تو ایک عام آدمی خوشحال ہوگا. تو یہ پی ٹی آئی کیا کرے گی معیشت کے لیے, پی ٹی آئی کس طرح ٹھیک کر سکتی ہے معیشت کو؟ دیکھیں پی ٹی آئی جب پاور میں آئے گی تو گورنمنٹ جو ہوگی وہ جو تیل گیس کی جو ٹیکسز ہیں ان کو کم کیا جائے گا انڈسٹری کے لیے, تاکہ وہ اپنی پیداواری صلاحیت کو بڑھا سکیں. جب ان کی پیداوار بڑھے گی اس کا مطلب ہے ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ زیادہ بڑھیں گی, ایکسپورٹس بڑھیں گی تو ملک میں پیسہ آئے گا. پھر اس کے علاوہ جو بیرونی سرمایہ کاری ہے اس کو پاکستان میں لایا جائے گا, جو انویسٹرز دنیا کے دوسرے ملکوں سے ہیں ان کو سہولتیں دی جائیں گی تاکہ وہ اپنا پیسہ پاکستان کے اندر انویسٹ کر سکیں. جب وہ اپنا پاکستان میں پیسہ انویسٹ کریں گے اس سے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے, جس سے ہمارے جو مقامی لوگ ہیں ان کو نوکریاں ملیں گی. جیسے جیسے ان کو نوکریاں ملیں گی ویسے ویسے ایک کام کرانے کے اندر خوشحالی آتی جائے گی. اب سمجھ میں آیا. تو پھر تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے ووٹ کس کو دینا چاہیے؟ بلے کا ووٹ تو بلے کا.